ਸਲਵਾਤ ਪੜਨ ਨਾਲ ਗੁਨਾਹ ਮਾਫ ਨਹੀਂ ਹਨ ਬਾਬਾ ਦੇ ਬੁਲੰਦ ਸਲਵਾਤ ਪੜੋ ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਜਮਾ ਹੈ ਆਵਾਜ਼ ਥੋੜ੍ਹੀ ਹੈ ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ ਨਾਰੇ ਰਿਸਾਲਤ ਨਾਰੇ ਰਿਸਾਲਤ ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ ਬਾਬਾ ਦੇ ਬੁਲੰਦ ਸਲਵਾਤ سب تو پہلے دعا کریں نا مالک کے نات تھکو بادشاہ رکھے او ویڈیو چاہیں تاکہ قیامت بادشاہ راویں جے حسین بادشاہ دا ذکر تھیندے بانیاں نے مجلس دی ساری محنت نظر نیاز دسواب میرا مالک انہاں دے جتنی مرحومین ٹر گئے درجات بلند فرما میرا مالک پانچ بارہ چوراں دی کچہری چوں سیٹ اقبال دے مزید درجات مالک بلند فرما تھوڑا ٹر آیا پردار میری اماں بہن دا ٹر آیا میرا مالک اپنے پاک دربار وچ قبول فرما اس نازک دور دے وچ ہر شریف دی عزت مالک محفوظ رکھے وقت آخر ساری زبان تے نام علی جاری ہو میرا مالک ساری حجت زمانے دا جل ظہور فرما تمام دعائیں دی مقبولیت واسطے بواز بلند صلوات پڑھو اس مجلس دے خود دیوانی ہیں اتنی دیر بہ گئے ہیں ان کی وجہ یہ آئی جو بانی حاصل میرا مالک بھراواں دا جوڑ سلامت رہ باقی مومن جتنی پردیس ہیں میرا مالک سفر بے خطر فرما میرا مالک ہر کہیں کو جڑا دلی خواہش رکھ دے میرا مالک زوار بنا وہ تک موت نہ دیویں جے تک چونا راضی نہ ہوں بزرگوں کی دعا ہوئے جوانوں کی اجازت ہوئے میں ذکر پاک شروع کروں ماشاء اللہ بسم اللہ شبل کر بے انا وجه الحسین ایک شفا کر بے واو کربل مومنی یا باب الحمد یا حجاب امیل مسائل میں ہزار دفعہ تو سب حکم کروں بسم اللہ میں نو کروں بسم اللہ میں نو کروں بسم اللہ یا اچھا میں بسم اللہ اچھا بسم اللہ یا باب الحوائج یا حجاب ام المسائج ادرکنی
سبيل الله اللهم صل على محمد وآل محمد نينا قرآن دے بھیڑیاں وچ او فرمایا دے دکھیا دے میں کو سوت سمجھ کے اے وہ دس غازی توڑے بھی وصیت میں نو کراں بسم اللہ میں نو کراں جڑے سمجھ گئے انہاں دی ہائی نکل گئی ہے جڑے نو سمجھے اچھا اچھا بسم اللہ میں نو کراں بسم اللہ میں نو کراں غیرت مند جناب عباس کرسیاں جڑے دا ودایا دا ودایا او میری سہنی تو سا کرسی تے باو میں جو تھوا دا نو کراں غیرت مند او میری عالی سینڈے کیا دے غازی میں کو دسا جے کر تو میں دا نو کرے نہیں نو کر آن دے ویڑیاں وچ او فرما اچھا میں نو کرا بسم اللہ میں نو کرا نہیں نا کر آن دے بھیڑیاں بچ او فرمایا جی دکھیا دی میں کو سوچ سمجھ کے اے وہ ڈس غازی توڑے ہی بھی وصیت اچھا اچھا پہلا لفظ اچھا بسم اللہ نہیں نا بسم اللہ میں نو کرا او نہیں نا کر آن دے بھیڑیاں وچ جڑے غازی دے نوکر بیٹھے ہو او نہیں نا نہیں نا کر آن دے بھیڑیاں وچ او فرمایا جی دکھیا دی میں کو سوچ سب اچھا میں نو کرا اچھا او نہیں نا او نہیں نا کر آن دے ویڑیاں وچ فرمایا جے جھکیا دے او میں کو سوچ سمجھ کے اے وہ دس غازی توڑے ہی بھی وصیت مادی بی بی آدھیے جیندہ رات کو میا بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ تواری زندگی ہوئے میں بسم اللہ میں نو کراں شالا وز دے رہو شالا کوئی غم نہ دیکھو اتنی ازادار بیٹھے ہو بی بی آ دیے جے کر تو میرا نو کریں سارے ویڑے کیوں اندر رہیں سارے کٹھے نمازاں کیوں پڑھ دے رہیں سارے متے کیوں لگ دے رہیں غازی رو کے آ دے بی بی پہلے دی معافی منگنا ہوں وعدہ پیا کرے نا تھوڑے ویڑے نہ سا تھوڑے کٹھے نماز نہ پڑھ سا تھوڑے متھے نہ لگ سا غیرت مندا پردے دا اور میری ماوا میری بہنا تھوڑے سے بہن پیا کرے نا غیرت مندا میری سہن سمجھ گئی ہے جو اباس ناراض میری سہن باندھی باندھی مٹی تے بہ گئی ہے چادر گل چ پئی ہے میری سہن بھرا کوئی میں منایا ہے جی شریف بہنا بھرا کو منے دیا نا میری سہن بہن کر کے رو رو کے آدھی ہے بھینی دی گال کو چن غازی اتے نہیں محسوس کریں دا او آ سارے شامل ہو یار سارے ماتم کرو نا او بھینی بھینی دی گال کو چن غازی او اتے نہیں محسوس کریں دا آنکھے لگ کے ہے وہ ماں دے ویڑا چھو بسم اللہ میں نو کرا بسم اللہ میں نو کرا بیڑی
ਗਾਲ ਕੋ ਜਨਗਾਲੀ ਅਤ ਨਹੀਂ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰੀਂਦਾ ਆਕੇ ਲੱਗ ਕੇ ਮਾਵਾਂ ਦੇ ਨਹੀਂ ਵਿਹੜਾ ਛੋੜ ਵੀਂਦਾ ਬੀਬੀ ਆਦਿ ਹੁੰਦੀਆਂ ਬੇੜੀ ਮਿਸ਼ੇ بسم الله بسم الله بسم الله اچھا بسم الله میں نو کرا اما عمر بنی ان کو سادا فضا میں تو نہیں ابا سمنیدا تواری زندگی ہوے اچھا اچھا بسم الله میں نو کرا بھیڑی دی گال کو جان غازی ات نہیں محسوس کریندا آنکھیں لگ کے مواد نہیں وہڑا چھوڑ دیندا ہوندیاں بھیڑی صدقے تواری زندگی ہوئے میرا دکھنا حسین دماغ تواری اترا دی ہوئے غیرت مند ہو جلدی دینا اول میری سین فضا تور پئیے امول بنین کو نالا یس غیرت مند ہو میری آلی حسین غازی دے پاسے دے کے آدھے غازی ہون میں کڑا سا میں تیری کے لگ دیا غازی آدھے تو میری سردار لا دیئے بی بی آدھے تو کے لگ دے غازی آدھے میں تو آدھے نوکر اللہ دینا تے یہ لاؤ سمجھے نا لفظات میرے سیدیا مجھل سمو گئیاں غیرت مند ہو جائے ملے غازی آکھے میں تو آدھے نوکر میری شہن رو کے آدھے غازی ولتے کوئے پتا اسی سردار حکم دے میں نا نوکر منے دن سردار حکم دے میں نا نوکر منے دن ہاں میری شہن منے دن میری شہن رو کے آدھے تک حکم پہ دے دیا والو ہونو میں کو بھیڑ ساد تو نہ رو میں تیرے اپنے مقدار دی بات ہے میں کو ممبر دی قسم ہے غازی دیا حالت کیا ہے چہرے تے موت زر دی آئی ہوئی ہے ایک دفعہ میری آلیا شہن درے دے پنج پنج وار ماہ درے دے ہر کہیں یہ حالت رٹھی ہے جی میں بے اولا شہن رٹھی ہے ہی میں کہیں نہیں رٹھی رو کے آدھیے پھین وال غازی گناہ کے بھرا مرڑ تو پہلے مروے دیا تو آدھیے بین سارو وال وال ماہ درے دے اور میری شہن غازی تو کڑ کی دیے ماہ دے پاس دے کے رو رو کے آدھیا آج پہلی واری ہے وہ مگ دی پیا تک اس میں جی کے اپنی مائے شالہ ماتا صدقے صدقے میں نو کرام سارے شامل اچھا آج پہلی واری ہے وہ مگ دی پیا آج پہلی واری بسم اللہ بسم اللہ آج پہلی واری ہے وہ مگ دی پیا تک اس میں جی کے اپنی مائے شالہ پتر دی کیوں ہونے نال پئی نکھڑے دی ہے او آجائے او موسم نہیں آئے صدقے سارے شامل ہو یار سارے شامل کیوں ہونے نال پئی نکھڑے دی ہے او آجائے او موسم نہیں آئے او میرے پردیاں دا میں کو ڈس گئی ماں دکھیا ہوئے میری شہن ہون ماں دو کڑ کی دیئے پھر آدھے پاس رٹھے دے پھر آدھے گالت بہن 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 کار کے رو رو کے آدھے تو ساکو بہنی سنیا گھر او ساتے کو میر سنے سو او تو سانے بہنے ہائے وہ
اسا بھیڑی چا خجلے سو اما امبل بنین نراض جتائی او اسا بھیڑی آ بسم اللہ بسم اللہ تاری زندگی ہوئے میں راضی کھنا حسین دی ماں تاری دو راضی ہوئے آخری بیان کرنا چاہنا مولا دے تالے دوارو اپنے اکھا نال لے کھائیو جتھا مولا اباؤ دا پہلا بازو کلم ہوئے تو نہ روئے تیرے اپنے مقدر دی بات غیرت مندہ میں جائی ماں موقع دے با میں سوکھے غادی دلا دے کولا بیٹھے حکل مار کے رو کے آدھے جاگے ہاں غیرت مندا والے اباں ساری زندگی میں غیرت مندا محمد غیرت مندا میری سین مول بنین مصلی تے بیٹھیے محمد دی مٹی تے بیٹھیے حکل مار کے رو کے آدھے عمر بنین میرا حسین بدر آواز آندیا غادی کو ماتم سارے کرو آواز آندیا غادی کو میرے حسین غیرت مند ہو کیا مرد مند رہی آواز آندی ہائیو میرا پتر مویا پھراو جڑے المال دے نوکر بیٹھو اللہ دینا تو سینا بیارا نہ کرے ہائیو میرا پتر مویا پھراو ہائیو میرا پھراو مویا پھراو ہائیو میرا مظلوم پھراو ترائے دفعہ سندیز میرے امام غازی دے موں تے ہاتھ لیتا ہے سیاد رو کیا دے غازی میں تیرے اوتے راضی ہاں میرا بندہ نقصان سی دے سیاد آدھے کیڑا نقصان سی دے رو کیا دے غازی تیرا سار چلا ذرا خیمے دو دیکھ میری آلی حسین خیمے دے دار تے ہی کھڑیے بین کر کے رو کے آدھیے میں کو بھیڑ سا دیں دا ہے دا دے یا دار تو باہر ماتم میں کو بھیڑ سا دیں دا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری بواز بلند صلوات نجات دے کیتے کافی ہے جڑی ہے کہانی خالص